کرتی ہے اور اسی نے تورات اور انجیل نازل کی تھی. یہ دو کتابیں اس نے پہلے نازل کی تھیں لوگوں کی ہدایت کے لیے, اور پھر قرآن حق اور باطل کو الگ الگ کر دینے والا ہے نازل کیا. جو لوگ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں ان کو سخت عذاب ہوگا, اور اللہ زبردست ہے بدلہ لینے والا ہے. اللہ ایسا قبیل و بصیر ہے کہ کوئی چیز اس سے پوچھتا نہیں, نہ زمین میں اور نہ آسمان میں. وہی تو ہے جو ماں کے پیٹ میں جیسی چاہتا ہے تمہاری صورت بنانا ہے. اس خالق حکم پانے کے سوا کوئی عبادت کے پائے
سنو جو لوگ پرہیزگار ہیں ان کے لیے اللہ کے ہاں وہاں پہ بہشت ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں ان میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور پاکیزہ بیویاں ہیں اور سب سے بڑھ کر اللہ کے دوست ہیں اور اللہ اپنے سب بندوں کو دیکھ رہا ہے جو اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ اے پروردگار ہم قرآن لے آئے سو ہم کو ہمارے گناہ معاف فرما اور ہم کو دوزخ کے عذاب سے محفوظ یہ وہ لوگ ہیں جو مشکلات کا صبر کرتے اور سچ بولتے اور عبادت میں لگے رہتے اور نیکی میں خرچ کرتے اور موقع کے سہر میں گناہوں کی معافی مانگتے ہیں اللہ تو اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں اس حال میں کہ وہ انسان اٹھاتے ہیں فرشتے اور علم والے بھی گواہی دیتے ہیں کہ اس غالب حکمت والے کے سوا کوئی دائر نہیں پا سکتے Yeah.
دن کو رات میں داخل کرتا ہے، تو ہی بے جان سے جاندار پیدا کرتا ہے اور تو ہی جاندار سے بے جان پیدا کرتا ہے، اور تو ہی جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق بخشتا ہے. جب عمران کی بیوی نے کہا کہ اے پروردگار، جو بچہ میرے پیٹ میں ہے میں اس کو تیری نظر دوں گی، اسے دنیا کے کاموں سے آزاد رکھوں گی، تو اسے میری طرف سے ضرور فرما، تو سننے والا ہے جاننے والا ہے. پھر جب ان کے یہاں بچہ پیدا ہوا تو کہنے لگی کہ پروردگار، میرے تو لڑکی ہوئی ہے، جبکہ اللہ خود جانتا تھا جو ان کے یہاں ولادت ہوئی تھی، اور نہ ہوتا لڑکا مانت اس طرح. اور کہنے لگی میں نے اس کا نام نہیں رکھا، اور میں اس کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے تیری پناہ میں رکھوں. تو اس کے خبردار نے اس کو پسندیدگی کے ساتھ فرمایا اور اسے اچھی طرح پرورش دیا، اور زکریا کو اس کا قریب بنایا. زکریا
یہ کہ تمہارے سامنے مٹی سے پرندے کی صورت بناتا ہوں پھر اس میں پھونک مارتا ہوں تو وہ اللہ کے حکم سے سچ مچ پرندہ ہو جاتا ہے اور پیدائشی اندھے اور ابرس کو تندرست کر دیتا ہوں اور اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتا ہوں اور جو کچھ تم کھا کر آتے ہو اور جو اپنے گھروں میں جمع کر رکھتے ہو سب تم کو کھا دیتا ہوں اگر تم صاحب ایمان ہو تو ان باتوں میں تمہارے بھی نشان ہے اور مجھ سے پہلے جو تورات نازل ہوئی ہے اس کی تصدیق بھی کر رہا ہوں اور میں اس لیے بھی آیا ہوں کہ بعض چیزیں جو تم پر حرام تھیں ان کو تمہارے لیے حلال کر رہی ہوں اور میں تو تمہارے پروردگار کی طرف سے نشانی لے کر آیا ہوں تو اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو کچھ شک نہیں کہ اللہ ہی میرا اور تمہارا پروردگار ہے تو اسی کی عبادت کرو یہی سیدھا ہے کے بارے میں تو
تم ابراہیم کے بارے میں کیوں جھگڑتے ہو؟ حالانکہ تورات اور انجیل ان کے پاس اتری ہیں اور وہ پہلے ہو چکے ہیں، تو کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ دیکھو، ایسی بات میں تو تم نے جھگڑا کیا ہی تھا جس کا تمہیں کچھ علم تھا، مگر ایسی بات میں کیوں جھگڑتے ہو جس کا تم کو کچھ بھی علم نہیں؟ اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ بلکہ سب سے بے تعلق ہو کر ایک اللہ کے بندے تھے اور اسی کے فرما بردار تھے اور مشرکوں میں نہ تھے۔ ابراہیم سے زیادہ فرق کرنے والے وہ لوگ تھے جو ان کی پیروی کرتے رہے، اور یہ پیغمبر آخر کے زمان صلی اللہ علیہ وسلم وہ لوگ ایمان تھے، اور اللہ مومنوں کا کارساز ہے۔ اے اہل اسلام، بعض اہل کتاب اس بات کی خواہش رکھتے ہیں کہ کسی طرح کو پردان کرو، حالانکہ یہ تم کو کیا گمراہ کریں گے، اپنے آپ کو ہی گمراہ کر دیں گے اور اپنے آپ کو بھی
کیونکہ تم کتاب کی تعلیم بھی دیتے ہو اور کیونکہ پڑھتے پڑھاتے رہتے بھی ہیں، اور اس کو یہ بھی نہیں کہنا چاہیے کہ تم فرشتوں اور پیغمبروں کی مانند ہو، بھلا جب تم مسلمان ہو چکے تو کیا وہ تمہیں کافر ہونے کو کہے گا؟ Yes.
دو کہ اگر سچے ہو تو تورات لاؤ اور اسے پڑھو یعنی دلیل پیشے ہو. اب جو اس کے بعد بھی اللہ پر جھوٹے افترا کریں تو ایسے لوگ ہی بے نصاب. کہہ دو کہ اللہ نے سچ فرما دیا, بس دین ابراہیم کی پیروی کرو جو سب سے بے تعلق ہوگا. ایک اللہ کی پیروی اور مشرکوں میں سے ڈر کر سب سے پہلا گھر کے لوگوں کی عبادت کرنے کے لیے مقرر کیا گیا تھا وہی ہے جو مکے میں ہے, بابرکت اور جہان والوں کے لیے مجھے بے کھلایا. اس میں کھلی ہوئی نشانیاں ہیں جن میں سے ایک ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے. جو شخص اس مبارک گھر میں داخل ہوا اس نے اپنا پالیا اور لوگوں پر اللہ کا حق یا فرض ہے کہ جو اس گھر تک جانے کا منظور ہے وہ اس کا حج کرے, اور جو اس روح کی تعمیر نہ کرے گا تو اللہ کی پہلے حرف سے بھی نیاز ہے. Thank you.
ترین امت ہو جسے لوگوں کی ہدایت کے لیے میدان میں لایا گیا ہے کہ تم نیک کام کرنے کو کہتے ہو اور برے کام سے نہ کرنے کو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اور اگر اہل کتاب بھی ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہت اچھا ہوتا، ان میں ایمان لانے والے بھی ہیں لیکن تھوڑے اور اکثر نہ ہو Thank you.
جماعتوں نے جی چھوڑ دے سکتا مگر اللہ ان کا مددگار تھا اور مومنوں کو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. اور اللہ نے جنگ بدر میں بھی تمہاری مدد کی تھی جبکہ اس وقت بھی تم بے سر و سامان تھے. بس اللہ کی نافرمانی سے بچو تاکہ شکر ظاہر نہ ہو. جب تم مومنوں سے یہ کہہ کر ان کے دل پڑھا رہے تھے کیا کہ کوئی کافی ہے کہ تمہارا پروردگار 3,000 فرشتے نازل کر کے تمہیں مدد دے رہی ہے؟ اگر تم دل کو مضبوط رکھو اور نافرمانی سے بچتے رہو اور کافر تم پر جوش کے ساتھ دفتہ حملہ کر دیں تو تمہارا پروردگار 5,000 فرشتے جن پر نشان ہوگا تمہاری مدد کے لیے جو اور اس مدد کو تو اللہ نے تمہارے لیے ذریعہ اشارت بنایا یعنی اس لیے کہ تمہارے دلوں کو اس سے اطمینان حاصل ہو ورنہ مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے جو عالم ہے حکمت والا ہے. إِنَّ إِلَٰهَكُمْ
بہت سے باتیں آج گزر چکی ہیں، تو تم زمین میں سیر کر کے دیکھ لو کہ جھٹلانے والوں کا کیسا انجام ہے۔ یہ قرآن لوگوں کے لیے صاف پیغام اور اہل تقویٰ کے لیے ہدایت اور نصیحت ہے، اور بدل نہ ہونا اور نہ غم کرنا۔ اگر تم سچے مومن ہو تو تم ہی غالب ہو۔ اگر تمہیں زخم شکست لگا ہے تو ان لوگوں کو بھی ایسا زخم لگ رہا ہے، اور یہ ایام زمانہ ہے کہ ہم ان کو لوگوں میں بدلتے رہتے ہیں، اور اس سے یہ بھی مقصود تھا کہ اللہ ایمان والوں کو جدا کر دے اور تم میں سے بعض کو شہید بنائے، اور اللہ بے انصافوں کو پسند نہیں کرتا۔ Thank you.
سے بھی اللہ نے تم کو دکھا دیا ہے، اس کے بعد تم نے ہمت ہار اور پیغمبر کے حکم کی تعمیل میں جھگڑا کرنے لگے اور تم نے اس کی طرف بڑھائی۔ بعض تو تم میں سے دنیا کے طلبگار تھے اور بعض آخرت کے طالب۔ اس وقت اللہ نے تم کو ان کے سامنے سے ہٹا دیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے اور اس نے تمہارا قصور معاف کر دیا۔ اللہ مومنوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے۔ Thank you.
اللہ تمہارا مددگار ہے وہ تم اگر کوئی غالب نہیں آ سکتا اور اگر وہ تمہیں چھوڑ دے تو پھر کون ہے اس کے بعد تمہاری مدد کرنا کون ہے اس کے مومنوں کو تو چاہیے کہ اللہ ہی پر بھروسہ رکھے Thank you.
جن لوگوں نے ایمان کے بدلے کفر خریدا وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، اور ان کو دکھ دینے والا عذاب ہوگا۔ اور کافر لوگ یہ نہ خیال کریں کہ ہم جو ان کو مہلت دیے جاتے ہیں تو یہ ان کے حق میں اچھا ہے، نہیں، بلکہ ہم ان کو اس لیے مہلت دیتے ہیں بلکہ اور گناہ کر رہے ہیں، آخر کار ان کو ذلیل کرنے والا عذاب ہوگا۔ Thank you.
صاف صاف بیان کرتے رہنا اور اس کی کسی بات کو نہ چھوڑنا، دونوں نے اس کو پس پشت پھینکا اور اس کے بدلے تھوڑی سی قیمت حاصل کی۔ یہ جو کچھ حاصل کرتے ہیں برا ہے۔ جو لوگ اپنے کیے ہوئے کاموں سے خوش ہوتے ہیں اور وہ کام جو کرتے رہے ان کے لیے چاہتے ہیں کہ ان کی تعریف کی جائے، ان کی نسبت خیال نہ کرنا کہ وہ عذاب سے چھٹکارا پائیں گے، انہیں درد دینے والا عذاب آسمان اور زمین کی بادشاہی اللہ ہی کو ہے، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ خلاف وعدہ نہیں کرے گا، تو ان کے پروردگار نے جو دعا قبول کر لی۔